سمجھا. چیز یہ ہے کہ کیا کہتے ہیں, کوئی کالر نے فون کیا, کوئی پتہ نہیں پیسے چوری ہو گئے تھے کیا ہے, جیسے مسئلے ہوتے ہیں لوگوں کے. تو میں نے پوچھا کہ آپ کہاں ہیں, کہہ رہی ہیں کہ میں اجمیر میں ہوں. اللہ نہیں, میں نے پڑھنے کو کچھ بتایا تو میں نے ان کو پوچھا کہ آپ کیا کہتے ہیں اس کو, کہنے کی میں منڈے سے شروع کروں گی. کہنے کہ بھائی پیسے چوری ہو گئے تو فوراً پڑھو. کہنے کی نہیں, میں منڈے سے شروع کروں گی کیونکہ وہ ہے, میں اجمیر آئی ہوئی ہوں. تو میں نے کہا, میں نے کہا یہ بتاؤ مزار سے کتنی دور ہو. کہہ رہی ہے 500 میٹر. میں نے کہا باہر نکل. میں نے اسی وقت جو ہے ویڈیو کال پہ, میری کال ہوتی ہے, سیٹ اپ میرے پاس سارا ہے یہاں پہ, یہ بڑا ہائی ٹیک ہے. میں نے اسی وقت اپنے ہی فون سے ویڈیو کال کی. میں نے کہا یہ فون اٹھاؤ, دوسرا اٹھاؤ, بج رہا ہے. اس نے دوسرا فون اٹھایا, لائیو اجمیر. رات کو 4 بجے تھے, حاضری ہو گئی, حاضری ہو گئی, زیارت ہو گئی. ہماری زیارت ہوتی ہے, ہم دیکھ لیں بس وہ کافی ہے, جبکہ اندر کیمرہ الاؤڈ جانا نہیں ہے, لیکن زیارت ہو گئی 15-20 منٹ. لیکن جہاں تک جا سکتے تھے, جہاں تک دیکھیں, میرے لیے تو اتنی دور بھی پہنچ جانا بڑی اللہ کا کرم ہے. وہاں جانا تو بہت دور کی بات ہے. میں نے بتایا نا, درویشی کا سسٹم ذرا ڈیفرنٹ ہے. اس کو دیکھ لینا نا, ایک جھلک کو بس, وہ اتنا ہی کافی ہے. اور یہ بات شروع جو ہے, یہ شروع کہاں سے ہوئی یہ مانی کو نہیں پتا. اچھا, میں نے وظیفہ کرتا ہوں, پڑھتا ہوں رات میں, اور مجھے آوازیں بھی آتی ہیں, گائیڈنس بھی ہوتی ہے. یہ بات تھوڑی سی کوشچنیبل ہے مگر اسی طرح ہے. اور میرے کو کسی کی آواز آئی, شاہ جی میرے سے بات کرو وظیفہ میں. میں جانتا ہوں ان کو. میں نے کیا کہتے ہیں اس کو, یہ بھی ایک کوشچنیبل چیز ہے. میں پھر فوراً میں نے وظیفہ ختم کیا, میں نے کہا نماز پڑھتا ہوں تو گوہر کو فون کروں. گوہر کا اتنے میں فون آنے لگا, میں نماز پڑھ رہا تھا, میں نے اسی میں ہاتھ ایسے کیا اور فون اٹھا لیا, جبکہ نماز گئی تو گئی, ڈزنٹ میٹر. لیکن وہ کیونکہ ایک آواز تھی نا, تو وہ میرے لیے ایک الگ بات ہوتی ہے. میں نے فون اٹھایا, میں نے کہا اسی وقت ان کو فون کرو. میں نے کہا فگیٹ اباؤٹ ایوری تھنگ, فگیٹ اباؤٹ ایوری ون. گوہر نیچے پوچھ لیے گا. میں کہا جو وہ کہہ رہی ہیں بس کر دینا اس کو, جو بھی ہے مجھے بتا دینا کہ کیا مانگ رہی. کچھ بھی نہیں, وہ بیچاری غریب سی عورت تھی, اس کو کوئی ٹیسٹ کرانے کے 4-5 ہزار روپے چاہیے تھے. تو میں نے کہا کہ وہ اس نے کر بھی دیا اتنے میں. وہ ان چیزوں میں گوہر ویسے میرے سے زیادہ فاسٹ, ماشاء اللہ. لیکن یہ شام, یہ 11-1 بجے ہوا اور 4 بجے غریب نواز کی زیارت ہو گئی. یعنی کہ یہ ہوتی ہے بات. کیا بات, دس از دا ہول تھنگ اباؤٹ دیٹ زیارت. کیا بات.